बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व इज़ा क़ुरिअल क़ुरआनु फ़स्तमिऊ लहु व अंसितू लअल्लकुम तुरहमून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। रब कायनात का इरशाद मुबारक है, और जब क़ुरआन पढ़ा जाए तो तवज्जो से सुनो और ख़ामोश रहो ताकि तुम पर रहम किया जाए। हमारे देहातों के अंदर ये मामला मौजूद है कि आज तक शबीने में लोग स्पीकर इस्तेमाल करते हैं, यानी रात, और ये मसला आम देहातों के अंदर पेश आता है। और जो लोग इस बात को समझते हैं कि ये बेअदबी है और जायज़ नहीं है, उनकी लोग बात नहीं मानते और रियाकारी और दिखावे के लिए और रस्म को अदा करते हुए और दूसरों को बताने के लिए कि हम अपने बुज़ुर्गों के लिए या अपने अजीज़ों के लिए कुरान जो है वो पढ़ा रहे हैं, तो इस वजह से वो लोग बज़िद होकर स्पीकर में ही शबीना करवाते हैं। तो हमारे यहाँ भी ये मसला दरपेश हुआ, तो मैंने ये समझा कि इस मसले को फ़ुक़हाए किराम के अक़वाल और इरशादात की रोशनी में, मुफ्तियान किराम के जो फतावा जात हैं उसकी रोशनी में बयान कर दिया जाए। फतावा शामी के अंदर अल्लामा इब्न अबदीन शामी रहमतुल्लाह तआला अलैह ने इस मसले को बयान फरमाया है, और उसके अंदर ये हिस्सा इबारत का जो है वो अहम है कि वह अला हाजा लो क़ारा अला सतही, कि अगर कोई बंदा मकान की छत पर चढ़कर कुरान की तिलावत करता है, वन्नासु नियामुन, और लोग जो है वो सो रहे हैं, या सामू, तो वो गुनहगार है, वो बंदा गुनहगार है। अइल अन्नहु, उसकी वजह क्या है, इसलिए कि यकूनु सबबन लिइरादिहिम अन इस्तिमाइही, कि ये बंदा खुद उनके समात ना कर सकने की वजह बन रहा है, यानी ज़बरदस्ती उनको सुनवाना चाहता है। औ लिअन्नहु युज़ीहिम बिइक़ाज़िहिम, और दूसरी जो वजह है वो ये है कि ये उनके नींद के अंदर अज़ियत का सबब बन रहा है। तो ये अल्लामा शामी रहमतुल्लाह तआला अलैह ने फतावा शामी के अंदर रद्दुल मुख्तार के अंदर इस चीज़ को बयान फरमाया है। अब इसी बात को जो है वो अल्लामा ग़ुलाम रसूल सईदी रहमतुल्लाह तआला अलैह ने तिबियानुल कुरान की पहली जिल्द के अंदर फतावा शामी के हवाले से ही इस मसले को, जहाँ आदाब कुरान यानी तिलावत कुरान के आदाब बयान किए गए, वहाँ इसी पूरी इबारत को उन्होंने नकल फरमाया। ये जो आपने इबारत सुनी फतावा शामी की और तर्जमा भी आपने सुना, इससे आगे जो है वो मज़ीद इसकी वजाहत करते हुए अल्लामा शामी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि असल ये है कि कुरान मजीद का सुनना फ़र्ज़ कफ़ाया है, क्योंकि कुरान मजीद पढ़ने का हक़ ये है कि उसकी तरफ तवज्जो की जाए, उसको ज़ाया ना किया जाए। बाज़ लोगों के खामोश होने से यह हक़ अदा हो जाता है, जैसे मुसलमान के सलाम का जवाब देना उस मुसलमान के हक़ में रियायत की वजह से वाजिब है, और बाज़ लोगों के जवाब देने से यह हक़ अदा हो जाता है और बाकी तमाम लोगों से इसका वजूब साकित हो जाता है। इसी तरह अगर चंद बंदे कुरान सुनते हैं, बाकी अपने कामों में मसरूफ़ हैं, तो दूसरे गुनहगार नहीं हैं, ना पढ़ने वाला गुनहगार है, यानी जहाँ तक वो ज़रूरत की आवाज़ रख के पढ़ रहा है, खामखा नहीं। आगे फरमाते हैं, हाँ, कुरान मजीद पढ़ने वाले पर कुरान का एहतराम वाजिब है, यानी जो पढ़ रहा है उस पर भी वाजिब है कि वो एहतियात करे और देखे मैं कहाँ पढ़ रहा हूँ, किसी को तकलीफ़ तो नहीं हो रही। आगे फरमाते बाई तौर कि बाज़ारों में कुरान ना पढ़े, ना ऐसी जगह पर कुरान मजीद पढ़े जहाँ लोग अपने कामों में मशगूल हैं। अगर उसने ऐसी जगहों पर कुरान मजीद पढ़ा तो वही शख्स कुरान मजीद के एहतराम को ज़ाया करने वाला होगा, ना कि मसरूफ़ और मशगूल लोग। यानी मशगूल लोग जो हैं वो गुनहगार नहीं, जो जानबूझ के दरमियान में पढ़ रहे हैं और लोग मशगूल हैं, वो अपनी उनकी मजबूरी है और ज़बरदस्ती उनको सुनवाना चाहता है, तो ऐसा बंदा खुद गुनहगार है, ताकि लोग हर्ज में मुब्तला ना हों। चूँकि लोगों को अज़ियत देना है और हर्ज में मुब्तला करना है। तो आगे अल्लामा ग़ुलाम रसूल सईदी रहमतुल्लाह तआला अलैह फरमाते हैं, हमारे ज़माने में लोग मस्जिदों में माइक पर तरावीह और शबीने पढ़ते हैं और बाहर के स्पीकरों को खोल देते हैं, जिससे महल्लों बाज़ारों में दूर दूर तक कुरान मजीद की आवाज़ जाती है और लोग अपनी मसरूफियात की वजह से कुरान मजीद नहीं सुन सकते, और यूं कुरान मजीद की बेहुरमती होती है और उसका गुनाह उन पर होता है जो मस्जिद के बाहर के स्पीकर चलाते हैं। इंतज़ामिया हो, वो कारी साहिबान हैं, हुफाज़ किराम हैं, वो गुनहगार हैं, इसलिए
واجب ہے کہ صرف مسجد کے اندر کے سپیکروں کو چلایا جائے اور ان کی آواز بھی اتنی اونچی نہ کی جائے جس سے مسجد کے باہر آواز جائے. سمجھ آئے گی بات کی؟ تو یہ علامہ غلام سعیدی رحمۃ اللہ علیہ نے فتاوی شامی کی عبارت بھی پیش کی اور مزید انہوں نے اپنی طرف سے بھی اس کی وضاحت فرما دی. یہ اس دور کے عظیم محدث اور مفسر اور شارح ہیں اور مفتی ہیں جن کا آپ فتویٰ جو ہے وہ سماعت فرما چکے. اسی طرح مفتی منیب الرحمان صاحب، ان کا جو ہے یہ سلسلہ تفہیم المسائل کا فتاوی جات کا یہ جلد 100 ہے، تیسری جلد کے اندر یہ مسئلہ جو ہے یہ موجود ہے. صفحہ نمبر ہے اس کا 382، یعنی تفہیم المسائل تیسری جلد 382 صفحے پر بھی یہ مسئلہ موجود ہے. اسی طرح یہ انوار الفتاوی ہے مفتی محمد اسماعیل حسین نورانی ان کا، تو یہ صفحہ نمبر 232 پر یہ بالکل یہی لکھتے ہیں کہ ایسا شبینہ جو کسی کے لیے تکلیف اور پریشانی کا باعث نہ ہو اس کے انعقاد میں شرعاً کوئی حرج نہیں ہے. یعنی اگر لوگ اپنی خوشی سے اس میں شریک ہوں اور کسی پر زبردستی نہ کی جائے اور باہر کے سپیکر بھی استعمال نہ کیے جائیں تو اس کے جائز ہونے میں کوئی کلام نہیں ہے، باہر کے سپیکر استعمال نہ کیے جائیں. اور اسی طرح یہاں شبینے کے متعلق ایک اور بات عام ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کبھی کبھی ایک جو حافظ ہے یا قاری ہے وہ پوری رات شبینہ پڑھتا ہے. تو آداب جو ہیں تلاوت قرآن کے ان میں یہ بھی ہے کہ جب تک دل جمے لگے اس وقت تک تلاوت کی جائے، اور جب طبیعت بوجھ محسوس کرے، آخر انسان ہے، تو اس وقت وہ تلاوت قرآن ترک کر دے، چونکہ قرآن پاک جو ہے وہ شوق سے کرنی چاہیے. اب جو رات کو شبینہ کرتے ہیں وہ تو ایک ٹوٹل پورا کرتے ہیں، خانہ پوری کے لیے وہ جلدی جلدی قرآن پاک جو ہے وہ ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور قرآن پاک کے آداب میں سے ورتل القرآن ترتیلا بھی ہے کہ قرآن کو ٹھہر ٹھہر کے پڑھا جائے، نہ کہ ایسے پڑھا جائے کہ بالکل ہی کچھ سمجھنا ہے کہ کیا پڑھا جا رہا ہے. تو یہ بھی ادب کے خلاف ہے. ایک تو سمجھا کے پڑھنا اور دوسرا شوق سے پڑھنا، یہ بھی قرآن کے بنیادی آداب میں سے ہے. جبکہ ہمارے قاری صاحبان اور حافظ صاحبان جو ہے وہ جب ایک رات میں ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو آپ سمجھتے ہیں کس طرح وہ جلدی جلدی میں پڑھتے ہیں اور بے ذوقی کے اندر وہ بالکل ایک اپنا جو کام ہے وہ مکمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اب یہ حدیث مبارکہ ابو داؤد کے اندر، ترمذی شریف کے اندر، ابن ماجہ، سنن دارمی میں، مسند احمد میں اور صحیح سند سے موجود ہے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا لم یفقہ من قرأ القرآن فی اقل من 3، جس نے 3 دن سے پہلے قرآن ختم کیا اس نے کچھ نہ سمجھا. 3 دن سے پہلے قرآن مجید ختم کرنا اس کو پسند نہیں کیا گیا. ظاہری بات ہے وہ بالکل پھر پڑھنے کی کوشش کرے گا کہ میں نے پڑھ لیا ہے. تو ایک بندہ جو ہے وہ 3 دن سے پہلے ختم نہ کرے تاکہ ذوق بہار رہے اور سمجھ آئے میں کیا پڑھ رہا ہوں. اب ایک رات کے اندر جو 2 حافظ ہیں اگر وہ پڑھیں گے تو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ تو کس طرح پڑھیں گے. تو لہٰذا اگر ایک رات کے اندر شبینہ کو کرنا چاہتا ہے تو کم از کم 3 حافظ ہونے چاہیے اور آواز اتنی ہونی چاہیے کہ جہاں تک لوگ سن رہے ہیں کسی کی اذیت کا باعث نہ بنے اور قرآن پاک کے نہ سننے کی یہ وجہ نہ بنے. اس لیے اگر یہ کام ہوگا تو شبینہ کروانے والے، شبینہ کرنے والے، مسجد والے، انتظامیہ والے سب گنہگار ہوں گے. اس لیے کہ یہ بنیادی جو ہے وہ ادب قرآن نے خود سکھایا ہے. وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، جب قرآن پڑھا جائے تو توجہ سے سنو اور خاموش رہو تاکہ تم پر رحم کیا جائے. دعا ہے اللہ رب العزت ہم سب کو قرآن مجید کے جو آداب ہیں ان کا لحاظ کرتے ہوئے تلاوت قرآن کی توفیق عطا فرمائے اور ریاکاری سے بچتے ہوئے، دکھاوے کے لیے نہیں، کسی کو بتانے کے لیے نہیں کہ ہم اپنے عزیز کے لیے قرآن خوانی کروا رہے ہیں، اس لیے کہ اجر دینے والا اللہ قریب ہے. مقصد ہے ثواب پہنچانا. تو ثواب کون دے گا؟ اللہ تعالیٰ. تو اللہ تعالیٰ تو علیم بذات الصدور ہے، عالم الغیب والشہادہ. اندر بیٹھ کے کوئی تلاوت کرتا ہے کسی عزیز کے لیے تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ سن رہا ہے اور اس کے علم کے اندر ہے، وہ اجر و ثواب عطا فرمائے گا. تو لہٰذا اگر کوئی ریاکاری کے لیے، دکھاوے کے لیے کرتا ہے تو پھر تو بالکل ہی رائے گاہ ہے. تو اس وجہ سے اخلاص کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے عزیزوں کے لیے تلاوت قرآن جو ہے وہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.